السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ شاہد، آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ بات کرنے والے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی بھی نمبر تنگ کرتا ہے یا کسی بھی نمبر کی آپ معلومات لینا چاہتے ہیں، اس کا سی این آئی سی نمبر، اس کا نیم، اس کا ایڈریس وغیرہ، تو آپ نے اس ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھنا ہے، کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جو بتانے والا ہوں یہ نئی اپلیکیشن ہے جس میں آپ 2019 یا 2020 کا بھی ڈیٹا چیک کر سکتے ہیں۔ 2020 آنے والا ہے تو 2020 میں بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، نہ تو آپ کو جو فریش ڈیٹا ہے اس اپلیکیشن میں ملے گا، یہ بالکل نئی اپلیکیشن ہے۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھنا ہے، کیونکہ اس اپلیکیشن میں آپ کو یوز کرنے کا طریقہ کار بھی بتاؤں گا کہ آپ نے اس اپلیکیشن کو کیسے یوز کرنا ہے۔ تو دوستو، آپ مکمل اس کا سی این آئی سی تک آپ حاصل کر پائیں گے، اس کا مکمل اوریجنل سی این آئی سی اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کی فوٹو کاپی، تو وہ بھی آپ اس اپلیکیشن میں کر پائیں گے۔ اس اپلیکیشن میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملنے والا ہے۔ تو دوستو، ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے تمام نئے آنے والے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے نوٹیفیکیشن بل کو کلک کر کے آل کے اوپر کلک کر دیں، تاکہ آپ کو ڈیلی بیسک پہ تمام ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو دوستو، اس اپلیکیشن کے لیے آپ کو ایک چھوٹا سا لنک مل گیا اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کو یہ اپلیکیشن مل جائے گی، وہاں سے آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، کیونکہ یہ آپ کو پلے اسٹور سے نہیں ملے گی۔ جیسے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے، انسٹال کریں گے، اس کے بعد جو ہے آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے۔ جیسے آپ اس اپلیکیشن کو اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اس کا انٹرفیس آ جائے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے اسٹارٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ کیٹیگریز آپ کو یہاں پہ مل جاتی ہیں۔ سب سے پہلے جیز کے اوپر، اگر آپ فری ٹی وی وغیرہ دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس جیز کی سم ہے پاکستان میں، تو آپ جیز کی سم پہ فری ٹی وی چینل یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو یہاں پہ کافی چینل مل جاتے ہیں۔ لیکن ہم لوگ ٹی وی چینل کی بات نہیں کرنے والے، ہم لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کو کسی بھی نمبر کی معلومات کیسے ملے گی۔ تو سب سے پہلے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ آپ کو کافی کیٹیگریز مل جاتی ہیں، جیسے کہ ٹریکر پرو کے نام سے ہے، ٹریکر پرو 2 ہے، اس کے بعد آل ٹریکر ہے، اور اس کے بعد آل 2019، اس کے بعد ہے اگر فیس بک وغیرہ کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ کو یہ بھی مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہاں پہ نادرا کا آپشن بھی مل جاتا ہے، نادرا کے ذریعے بھی آپ اس کی معلومات لے سکتے ہیں۔ اس کا سی این آئی سی نمبر تک آپ ہوگا آپ کے پاس، تو آپ اس کی مکمل تفصیلات حاصل کر پائیں گے۔ اس کا سی این آئی سی نمبر آپ نے دینے اور اس کے بعد اس کا پورا فوٹو کاپی آپ کے سامنے آ سکتا ہے، یہاں سے آپ اس کا ویریفائی کر سکتے ہیں شناختی کارڈ۔ تو دوستو، میں آپ کو یہاں پہ بتانے والا ہوں کہ آپ نمبر کو کس طرح سے ٹریک کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم لوگ یہاں پہ ٹریک پرو کے اوپر کلک کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ ٹریکر پرو کے اوپر جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو اس کے بعد میں آپ نے اس کو اوکے کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کو اوکے کرتے ہیں تو اس میں ایڈ وغیرہ تو آپ کو تھوڑے دیکھنے پڑیں گے، کیونکہ آپ بالکل فری میں چیک کر رہے ہیں۔ تو ایڈ دیکھنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے یہ آپشن آ جائے گا۔ تو یہاں پہ جو ہے آپ نے انٹر نمبر کے اوپر آپ نے یہاں پہ نمبر انٹر کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے نیچے سرچ کر لینا ہے۔ لیکن نمبر یہاں پہ آپ نے زیرو نہیں لگانا، جو پہلا زیرو ہوتا ہے نمبر کا وہ آپ نے یہاں پہ نہیں دینا۔ تو میں یہاں پہ کوئی بھی ایک نمبر دے دیتا ہوں۔ نمبر دینے کے بعد نیچے سرچ کے اوپر کلک کر دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس کا کیا رزلٹ آتا ہے۔ یہاں پہ آنے کے بعد آپ تھوڑا سا نیچے آئیں گے تو یہاں پہ جو ہے اس کا نیم آپ کو مل جائے گا، اس کا سی این آئی سی نمبر مل جائے گا، اس کے بعد آپ کو جو نمبر تھا آپ نے وہ دیا تھا وہ بھی یہاں پہ آ جائے گا۔ اس کے علاوہ اس کا ایڈریس آپ کو یہاں پہ مل جاتا ہے، مکمل ایڈریس ملتا ہے اس اپلیکیشن میں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی اور معلومات ہوگی اس کی تو وہ بھی آپ کو یہاں پہ مل جائے گی، لیکن اس اپلیکیشن میں آپ کو اس کا ایڈریس بھی مکمل ملے گا، اس کا سی این آئی سی نمبر بھی مل جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو میں یہ بتا دیتا ہوں کہ آپ سی این آئی سی نمبر سے کیسے اس کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے واپس آنا ہے اس اپلیکیشن، اس اپلیکیشن کو بیک کرنا ہے آپ نے، اور نادرا والے آپشن پہ چلے جانا ہے۔ یہاں پہ نادرا والے آپشن کو آپ نے جیسے کلک کرنا ہے تو یہاں سے بھی آپ اس کا جو ہے چیک سی این آئی سی نمبر کے اوپر کلک کریں گے، سی این آئی سی سم چیک یہاں پہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ اس کا نادرا کا ویریفیکیشن کرنا چاہتے ہیں، سی این آئی سی نمبر دیں گے تو اس کے بعد اس کا آپ کے پاس پورا سی این آئی سی پورا آ جائے گا، اس کی فوٹو کاپی آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اس طرح سے جو ہے آپ اس اپلیکیشن کو یوز کر سکتے ہیں، اس میں بہت ہی زیادہ کیٹیگریز ہیں، آپ ان سبھی کو ایک ایک کر کے چیک کر سکتے ہیں۔ کیونکہ میں یہاں پہ سبھی بتانے لگ جاؤں تو اس میں بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا، ہو سکتا ہے 15 سے 20 منٹ کی ویڈیو بن جائے۔ تو میں نے آپ کو صرف اور صرف اس اپلیکیشن کا بتانا تھا، آپ اس کو ایک ایک کر کے سبھی کو چیک کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بھی پرابلم آتا ہے کسی بھی آپشن میں، کسی بھی کیٹیگری میں، تو آپ نے کمنٹس کر دینا ہے مجھے، میں آپ کو اس کا سلوشن بتا دوں گا کہ آپ اس کو کس طرح سے یوز کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।